علی کے ہیں رہبر خدا کے رسول، علی کے ہیں رہبر خدا کے رسول، وہ نانا حسن کے ہیں پدرے بتول، وہ نانا حسن کے ہیں پدرے بتول، پلے زیر سایہ جو عمران کے، پلے زیر سایہ جو عمران کے، سکھائے جہاں کو خدا کے اصول، جو بخشے رکوع میں جہاں کو خیرات، جو بخشے رکوع میں جہاں کو خیرات، پڑے ہیں وہ کعبہ میں ان کے سکول، پڑے ہیں وہ کعبہ میں ان کے سکول، ملے جا عرش پہ خدا سے وہ خود، ملے جا عرش سے عرش پہ خدا سے وہ خود، انہی پر ہوا ہے قرآن کا نزول، انہی پر ہوا ہے قرآن کا نزول۔